قسم کی بات نہیں تھی وہ مجھے دل تک جانا تھا جسم کی بات نہیں تھی ان کے دل تک جانا تھا لمبی دوری طے کرنے میں وقت تو لگتا ہے لمبی دوری طے وقت تو لگتا ہے پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے گاٹ اگر لگ جائے تو پھر رشتے ہو یا ڈوری گاٹ اگر لگ جائے تو پھر رشتے ہو لاکھ کرے کوشش کھلنے میں وقت تو لگتا ہے لاکھ کرے کوشش کھلنے میں وقت تو لگتا ہے پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے